السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، معزز ومحترم ناظرين وسامعين، آج کے درس کے لیے میں نے ایک اہم سوال کا انتخاب کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ قبر پر گلاب کا پانی چھڑکنا کیسا ہے؟ بہت سارے لوگ میت کو دفن کرنے کے بعد اس کی قبر پر گلاب کا پانی چھڑکتے ہیں اور یہ سوچتے ہیں کہ اس سے میت کو فائدہ ہوگا. میرے بھائیو، یہ عمل کتاب و سنت سے ثابت نہیں ہے، اس لیے عمل مردود ہے، بدعت ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو رد، جس نے ہمارے اس دین کے اندر کوئی ایسی چیز داخل کی جس کو ہم نے اس دین کے اندر بیان نہیں کیا ہے تو وہ مردود ہے. تو اگر گلاب کا پانی قبر پر چھڑکنے سے میت کو فائدہ ہوتا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا علم ہوتا تو آپ اس کو ضرور بیان کرتے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایسی کوئی بات بیان نہیں کی ہے، شریعت میں ایسی کوئی بات ثابت نہیں ہے، تو ہمیں بھی ان باتوں سے بچنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں ہر طرح کی بدعت و خرافات سے بچ کر خالص قرآن و سنت کی روشنی میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. آمین. وصلی اللہ علی نبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.